बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैंने अपनी साबका वीडियो में जो ज़िक्र किया था डॉलर को नीचे लाने के लिए कुछ गुजारिशात मैंने की थी। उस वक़्त डॉलर की कीमत जो थी 245 रुपये थी और आज बरोज़ 18 अगस्त 2022 को तकरीबन 215 रुपये डॉलर की कीमत है। अब मेरे कुछ दोस्तों ने मुझे ये वीडियो देखने के बाद पूछा कि आप इनकी वजाहत करें कि जो आप मैंने कहा था कि बाहर की चीज़ें छोड़ दो, ना लाओ ज़रा मुबादला के लिए। मैं आपको कुछ मिसालों से समझाना चाहता हूँ, बड़ी लंबी नहीं करूँगा, मैं माज़रत चाहता हूँ। जब वो जो चीज़ें बाहर की जो चीज़ें हैं बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं, हम 3 तरह की इंपोर्ट करते हैं। एक इंपोर्ट होती है हमारी जो कोई भी तैयार प्रोडक्ट होती है वो हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, जैसे कोई एलईडी लगा लें, कोई टीवी लगा लें, कोई मशीन लगा लें, या कोई प्रोडक्ट खाने पीने की कुछ भी हो सकती है जो तैयार प्रोडक्ट जो बाहर बनती है। कोई कपड़ा लगा ले, वो तैयार प्रोडक्ट जो बाहर बनती है बाहर के किसी भी मुल्क में, कोई भी मुल्क हो, उसके वो मुल्क हम इंपोर्ट करते हैं। जब वो इंपोर्ट करते हैं तो हमें उन मुल्कों को डॉलर्स देने पड़ते हैं। दूसरी चीज़ आ गई, हम बाहर से जो कुछ ख़ाम माल लेते हैं, ख़ाम माल लेके हम यहाँ पे प्रोडक्ट तैयार करते हैं। उसमें भी बहुत सारी चीज़ें होंगी, अब तफसील में नहीं जाना चाह रहा। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका ख़ाम माल रॉ मटेरियल लेते हैं, रॉ मटेरियल लेते हैं, अपने मुल्क में प्रोडक्ट तैयार करते हैं। वो भी चीज़ें हम जब लेते हैं बाहर से तो उसके लिए भी हमें डॉलर उनको, उन कंपनियों को, उन मुल्कों को, उस जिस भी बंदे से लेंगे उनको डॉलर पेमेंट करनी पड़ती है। तीसरी चीज़ आ गई, जो हमें जो यहाँ पे प्रोडक्ट्स तैयार करने के लिए हम मशीनरी मंगवाते हैं, मशीनरी मंगवाते हैं बाहर से, चाहे हमारा वो ख़ाम माल या रॉ मटेरियल पाकिस्तान में तैयार हो रहा है, हमारे मुल्क में तैयार हो रहा है, मशीनरी मंगवाते हैं, तो हम वहाँ पे भी फिर हम उनको डॉलर देते हैं, डॉलर की पेमेंट करनी पड़ती है वो मशीनरी मंगवाने के लिए। चौथी चीज़ आ गई, जो जिसके लिए हमें डॉलर्स की पेमेंट बाहर करनी पड़ती है, वो है जो भी इंटरनेशनल कंपनियां हैं, जो भी इंटरनेशनल कंपनियां जिन्होंने अपनी फैक्ट्रियां, अपनी कंपनियां जो सर्विसेज के लिए या जैसे भी पाकिस्तान में लगाई हुई हैं। अब किसी की कंपनी का नाम नहीं लेना चाह रहा, कोई भी प्रोडक्ट लगा लें, वो जो प्रोडक्ट यहाँ पे बना के यहाँ पे वो प्रोडक्ट करते हैं तैयार, और उस प्रोडक्ट को यहाँ पे सेल करते हैं, वो चाहे 10 रुपये की है, 5 रुपये की है, या 50 रुपये की है, या 5 लाख की है। उस प्रोडक्ट को यहाँ पे बना के वो कंपनी हम लोगों को फ़रोख्त करती है, पाकिस्तानियों को फ़रोख्त करेगी। तो उस को फ़रोख्त करने के बाद जो रुपयों में हमसे वो वसूली करते हैं, उन रुपयों को जब वो इंटरनेशनल कंपनियां या बाहर की कंपनियां या किसी मुल्क का जो उसका मालिक है, उसको चलाने वाला ऑनर है, या जो भी ऑर्गेनाइज़र है, या मैनेजर है, या डीम है, जो भी है, वो जब उसको उस बंदे के इंटरनेशनल जो मादे होते हैं ना, ये बैंक, हमारा बैंक स्टेट बैंक, उनको डॉलर देने का पाबंद है। वो डॉलर वो स्टेट बैंक के पास कहते हैं कि जी मेरे पास इतने पैसे, मेरी इनकी इतनी इनकम है, मुझे इतने डॉलर दो, मैंने बाहर लेके जाना। वो अपने डॉलर बाहर ले जाएंगे। ये 4 जगहों पे हमारे डॉलर जो हैं ये बाहर जा रहे हैं। ये समझना बहुत आसान है, जब तक आप समझना नहीं चाहोगे, आप इस पर तवज्जो नहीं दोगे, आप जब तक तवज्जो नहीं दोगे, इसको गौर नहीं करोगे, तो डॉलर कभी भी नीचे नहीं आएगा। जहाँ तक मुझे याद है, जब पाकिस्तान मौरज़ वजूद में आया 1947 में, तो डॉलर और रुपये की कीमत बराबर थी, और अभी 75 साल गुजरे हैं तो 215 गुना बढ़ गई है, समझ लगे। अब हमारे पास 4 हेड हैं जहाँ पे हमने डॉलर देने हैं। अब डॉलर बाहर से कहाँ से आएंगे? डॉलर इसलिए मैं कह रहा हूँ बार बार लफ्ज़ कि हमने अपने इंटरनेशनल ट्रेड को डॉलर में लगाया हुआ है। डॉलर के शक्ल में हम चीज़ें ख़रीदते हैं, डॉलर की शक्ल में हम बेचते हैं। हमारे पास ज़राअत की कुछ चीज़ें हैं, चावल लगा लें, हम मैंगो लगा लें, कुछ पंखे लगा लें, कुछ चाकू छुरियाँ लगा लें, कोई खेलों का सामान लगा लें, वो हम चीज़ें बाहर बेचते हैं, जिसके बदले में हमें डॉलर मिलते हैं। अच्छा, अब ये देखना है कि जब डॉलर हम जो चीज़ें बेचते हैं वो कितने मिलियन डॉलर्स की हैं,
اور جو ہم چیزیں باہر سے خریدتے ہیں وہ کتنے ملین ڈالرز کی ہیں. جو ہم چیزیں باہر بیچتے ہیں وہ بہت ہی کم تعداد میں ڈالر ہمیں ملتے ہیں. بہت ہی کم ڈالر سرمایہ جو ہوتا ہے وہ ہمیں باہر سے ملتا ہے. اور جو پروڈکٹس ہم خریدتے ہیں یا جو میں نے 4 ایڈ بتائے ہیں ان کے لیے ہمیں ڈالروں کی ادائیگی بہت زیادہ کرنی پڑتی ہے. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کو کہا تھا کہ اللہ کا شکر ہے کہ جو فارن اوورسیز پاکستانی ہیں اللہ ان کو صحت تندرستی زندگی دے, ترقیاں دے, بہت سارا کچھ ان کو دے, اللہ تعالیٰ ان کے راستے آسان کرے. وہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے جو محنت کر کے یہاں پہ پاکستان میں ڈالر کی شکل میں پیسے بھیجتے ہیں, یا ڈالر میں نہ بھیجیں, وہ پاؤنڈ میں بھیجیں, وہ اسٹرلنگ میں بھیجیں, وہ ین میں بھیجیں, یا وہ لیرا میں بھیجیں, لیکن وہ کرنسی الٹیمیٹلی ڈالروں میں کنورٹ ہم ہو جاتی ہے ساری. وہ اب ہمارے پاس وہ سب سے بڑا سورس ہے. ابھی بھی ہماری ادائیگیوں کا توازن اور جو ہم ادائیگیوں کا اور وصولیوں کا توازن برابر نہیں ہوتا. ہمارے پاس ڈالر جو ہیں سارے وسائل ملا کے ہمیں ڈالر باعث سے ہماری چیزیں کم جاتی ہیں, ہماری ڈالروں میں کمائی کم ہوتی ہے, ہماری کمائی جو ہے وہ کم ہے, ہماری خرید جو ہے وہ زیادہ ہے. اس لیے جب جس بھی بندے کے پاس وہ جو آمدن سے زیادہ وہ خرچہ کرے گا تو اس کو قرضہ ہی لینا پڑے گا. جب ہم قرضہ لیتے ہیں تو پھر وہ جو IMF ہے, ورلڈ بینک ہے, یا جو ہے اپنا اقوام متحدہ, وہ اپنی شرائط لگاتے ہیں. وہ شرائط لگاتے ہیں جس کی وجہ سے ملکی سطح پر مہنگائی کا طوفان آتا ہے. 2 وجوہات ہوتی ہیں, ایک ان کی شرائط سے اور ایک ڈالر کی کمی کی وجہ سے. تو میرے بھائیوں, اس چھوٹی سی بات ہے, سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک پہ لے جو مسائل ہیں, ان کو, یہ مسائل جو ہیں ہمارے ملک کے, ان کو کب قابو کریں گے, کیسے قابو کریں گے. کسی نے نہیں آنا, کوئی آسمان سے فرشتہ نہیں آئے گا, کوئی لیڈر نہیں آئے گا جو اٹھ کے آ کے آپ کو لگائے, کیونکہ ہمارے پاس ہم بکھرے ہوئے ہیں, لسانی گروپوں میں بکھرے ہوئے ہیں, فرقہ واریت میں بکھرے ہوئے ہیں, صوبائیت میں بکھرے ہوئے ہیں, پارٹیوں میں بکھرے ہوئے ہیں. ہم اکٹھے نہیں ہیں, ہمیں اکٹھا کرنے والا کوئی نہیں آ رہا. اور میری آپ سے گزارش ہے, آپ جو ان باتوں پہ عمل کریں. یہ جو 4 چیزیں میں نے گنوائی ہیں ان کو خالی اپنے فائدے کے لیے نہیں, پوری نیشن کے فائدے کے لیے, قوم کو بلڈ کرنے کے لیے, قوم کی تعمیر کرنے کے لیے ان چیزوں سے پرہیز کریں. ان کو خریدنا بند کر دیں, ان کو خریدنا کم کر دیں. جہاں پہ ہمارا سروائیول ممکن نہیں ہے وہاں پہ چیزیں خریدیں. اور دوسری پھر وہی بات آ گئی, پھر میں نے ایک اور کہا تھا, دوسری چیزیں جو ہمارے اپنے وسائل ہیں, پھر میں کہوں گا اس میں پانی ہے, خوراک ہے, بجلی ہے, گیس ہے, دانتیں لے لو, کچھ بھی لے لو, پیٹرول بھی ہے, ان کا استعمال کم سے کم کرو, کم سے کم کرنے کی کوشش کرو, ان کو ضائع نہیں کرنا. میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا, آپ چاہے کروڑ پتی ہو, ارب پتی ہو, آپ کی دولت آپ کی ہو سکتی ہے, ملکی وسائل آپ کے نہیں ہو سکتے. آپ یہاں پہ بھی جواب دہ ہیں اور آپ آخرت میں بھی جواب دہ ہیں. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا فرما دیا تھا کہ اگر وضو بھی کرنا ہے, پانی کا استعمال وضو کے لیے کرنا ہے, اور بہتی نہر پہ ہو, دریا پہ بیٹھے ہو, تو پھر بھی آپ نے پانی کو ضائع نہیں کرنا. جب تک ہم یہ چیزیں نہیں سوچیں گے, جب تک ہم ان چیزوں کو غور نہیں کریں گے, ہمارے مسائل بڑھتے جائیں گے. 75 سال ہو گئے پاکستان کو آزاد ہوئے, 75 سال تھوڑا نہیں ہوتا عرصہ. دوسری قوموں کو دیکھ لیں, ہم سے بعد میں آزاد ہوئی ہیں اور ہم سے کہاں پہ چلی گئی ہیں. ہمیں بھی کچھ سوچنا پڑے گا. خدا کے لیے اپنے آپ سے نکل کے ایک قوم بنائیں, اپنے آپ کو پاکستانی کہیں. اب ہم پاکستان کی کشتی میں سوار ہیں, ہم پاکستان سے باہر نہیں جا سکتے. اگر جاؤ گے بھی آپ کی شناخت نہیں ہے وہاں پہ, آپ کی حیثیت نہیں ہے وہاں پہ. اربوں روپے لے کے جاؤ, آپ پاکستان والا سٹیٹس نہیں لے سکتے. جو باہر جانے والے ہیں, جو یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم باہر چل جائیں گے, ہماری نسلیں باہر چل جائیں گی, کبھی نہیں مقام ملے گا پاکستان والا, کبھی بھی نہیں ملے گا آپ کو وہ مقام. چاہے آ کے وہاں پہ سرے محل بنا لو, آپ جہاں پہ 800 کروڑ کا گھر بنا لو, پاکستان والا مقام نہیں ملے گا آپ کو. اور خدا کے لیے یہ مت سوچو کہ ہم لوٹ کے
اس ملک کو یا ہم اپنے جو خود غرضی کر کے لوٹ یا کما کے دولت جائز اور ناجائز باہر بھاگ جائیں گے. مت سوچنا وہاں پہ کبھی آپ عزت سے رہ پاؤ گے. جو عزت آپ کو پاکستان نے دی ہے تو خدا کے لیے یہ چیزیں یہ سوچو کہ یہ ہم نے اپنی قوم کی تعمیر کرنی ہے اپنی اولاد کے لیے. یہ جو چیزیں میں نے کہی ہیں ان پہ ایک اگر شخص بھی عمل کرتا ہے وہ دوسرے کو بتاتا ہے وہ تیسرے کو بتاتا ہے تو خدا کی قسم مجھے اس کا صلہ مل جائے گا. مجھے اور کوئی غرض نہیں ہے, میں صرف چاہتا ہوں کہ ہماری قوم بن جائے. کہ پلیز اگر آپ کو یہ کچھ باتیں سمجھ آ جائیں تو اپنے دوستوں کو کنونس کریں, ان کو یہ ویڈیو فارورڈ کریں, اور جو ہو سکتا ہے آپ اپنے ملک کے لیے کیجیے. بہت آپ کا شکریہ, بہت شکریہ. اللہ حافظ.